आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ज़ाकिरा अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयदा हिरा शिराज़ी अपने यूट्यूब चैनल सैयदा हिरा शिराज़ी ऑफिशियल पे आप तमाम को खुशामदीद कहती हूँ। आप तमाम की खिदमत में मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जैसा कि आप सब के इल्म में है कि मैंने सरकार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलीलुल क़द्र सहाबियों के उनके साथियों के हवाले से एक सीरीज़ जो है वो शुरू की है, जिसमें उनका तस्करा करने की कोशिश करेंगे जिन हस्तियों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िंदगी के हर लम्हे में बेहद साथ दिया, हर लम्हे उनके साथ शामिल रहे, शरीक रहे और उनका तस्करा सुनने को बहुत कम मिलता है। आज की इस गुफ्तगू में एक ऐसे आशिक की दास्तान इश्क आपके सामने जो है वो सुनाएंगे जिन्होंने बड़ी तलाश के बाद राह हक़ को जो है वो बिलाखिर पा लिया। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि सरकार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ीमुश्शान सहाबा का, उनके आशिकों का, उनके ग़ुलामों का, उनके ख़ास चाहने वालों का ये तस्करा कैसा लग रहा है। और उन तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया जो हमेशा जो है वो वीडियोस को लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, मेरे सब्सक्राइबर्स हैं और जो है वो बहुत सारी दुआएं देते हैं और हमेशा हौसला अफजाई करते हैं। आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक ऐसे आशिक, एक ऐसे ग़ुलाम का तस्करा करेंगे जिन्होंने बड़ी तलाश के बाद राह हक़ को जो है वो पाया है, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचने के लिए अपने आप को बेच दिया, अपने आप को राह हक़ के लिए जो है वो अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। एक लंबी दास्तान है, दास्तान इश्क है कि आप किस तरह से मुख्तलिफ़ जगहों से होते हुए अपनी आखिरी मंजिल मदीना सरकार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आप पहुँचे। माजरा कुछ यूँ था कि सरकार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम जनाब सलमान फ़ारसी जो है उनके दिल में ख़याल था कि मैं तलाश करूं कि वो रब हकीकी कौन है जिसने इस कायनात को बनाया, जिससे ज़मीन और आसमान को पैदा किया, जो इस सारी कायनात का खालिक और मालिक है और आखिर उसका दीन है क्या, वो दीन हक़ है क्या। आप मुख्तलिफ़ बड़े आलिमों से, मुख्तलिफ़ लोगों से मिलते हुए बिल आखिर आप मोसिल भी गए जो इराक़ में, अमूरिया भी गए, जज़ीरा अरब के करीब कुछ जगहों में गए। मुख्तसरन बयान करूं कि वहाँ से होते होते बस एक आखिरी आलिम की खिदमत में थे। जब वो भी दुनिया से रुखसत होने लगे राहिब, तो उन्होंने कहा कि अब मैं कहाँ जाऊँगा। तो उस राहिब ने कहा कि अब तो ज़मीन पर मुझे कोई ऐसा शख्स नहीं मिलता जो तुम्हें दीन हक़ तक ले जा सके, लेकिन कई 100 साल बाद आले इब्राहीम में से एक शख्स इस दुनिया में वारिद होगा और वो हक़ पर होगा, वो दीन हक़ का जो है दुनिया में बोलबाला उसके ज़रिए परवरदिगार करवाएगा। और उसकी निशानियाँ ये होंगी कि वो तोहफ़ा अगर उसको दोगे तो तोहफ़ा सदका होगा तो वो कबूल नहीं करेगा, हदिया होगा तो कबूल करेगा। उसके दोनों शानों के दरमियान मोहर नबुव्वत होगी और उसकी कौम के लोग ही उसे माज़अल्लाह साहिर कहेंगे, काहिन कहेंगे, जादूगर कहेंगे, मजनून कहेंगे। बस जनाब सलमान फ़ारसी दीन हक़ की तलाश के लिए कोशा रहे कि एक मरतबा एक काफ़िला जो है वो जा रहा था, आपकी मुलाकात हुई एक सेहरा में। आपने पूछा कि तुम लोग कहाँ जा रहे हो? उन्होंने कहा हम खजूरों वाली वादी में जा रहे हैं, इसलिए कि वहाँ पर आले इब्राहीम से एक शख्स आ गया और उसने हमारे शहर पर जो है वो कंट्रोल कर लिया। हम तिजारत करते थे, ऐसा ना हो कि हमारी तिजारत के मामला जो है वो नाकाम हो जाए या ख़राब हो जाए। वो जो कुछ भी बोल रहे थे, लेकिन खजूरों वाली वादी जो मदीना था उस वक्त उसके बहुत से मुख्तलिफ़ नाम थे, लेकिन जब आले इब्राहीम का नाम आया तो हज़रत सलमान फ़ारसी के दिल में एक नूर की शुआ फूटी और उम्मीद की किरण रोशन हो गई कि ये वही हस्ती हैं जिनके बारे में मुझे ख़बर हुई थी। बस दीदार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उन तमाम वो जो काफ़िले वाले थे उनसे गुजारिश की कि मुझे भी अपने साथ लेकर चलो। तो उन्होंने कहा कि हमारे साथ जाने के लिए तुम्हारे पास ज़्यादा राह
ہے, کوئی زیادہ سفر ہے, کوئی پیسے ہیں جو ہمیں دو. جناب سلمان فارسی نے کہا میرے پاس کوئی زیادہ راہ نہیں ہے, میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں, لیکن میں مدتوں سے, کئی عرصے سے اس شخصیت کے انتظار میں ہوں اور میں بس ان تک پہنچنا چاہتا ہوں. وہ اپنے سردار کے پاس سے گئے, قافلے والے سردار نے کہا تمہیں کچھ تو ہمارے ساتھ جانے کے عوض دینا پڑے گا. جناب سلمان فارسی نے کہا میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے سوائے میرے اپنے وجود کے, نہ میرے پاس پیسے ہیں, نہ میرے پاس دولت ہے, نہ میرے پاس کوئی اور سامان ہے کہ میں تمہیں دے سکوں, بس میرا اپنا یہ وجود ہے, مجھے غلام بنا لو. جناب سلمان فارسی اپنے دیدار عشق کے لیے مدینہ تک پہنچتے پہنچتے ایک بار نہیں کئی بار غلام جو ہے وہ بنائے گئے. غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں, غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں, محمد نام پر سودا سرے بازار ہو جائے اور بے دام ہی بک جائے یہ بازار نبی میں, اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے. اور جناب سلمان فارسی کئی مرتبہ غلام بنے اور بکے. بس آپ مدینے میں جب پہنچ گئے تو ان کے, کیونکہ آپ غلام تھے تو ان کے مالک نے کہا کہ آج سے تمہارا کام کھجوروں کو توڑنا ہے, آپ کھجوریں توڑتے رہے. اور اس عاشق کی زبان بھی کوئی نہیں جانتا تھا, زبان عشق تو یا تو مصطفیٰ جانتے ہیں, یا مصطفیٰ کا رب جانتا ہے, یا مصطفیٰ کی آل اور ان کی اولاد جانتے ہیں, کہ بس فارسی بولتے تھے, کوئی ان کی زبان بھی نہیں سمجھتا تھا. ایک مرتبہ ایک خاتون سے ملاقات ہوئی تو وہ ان کی زبان سمجھنے لگی, تو انہوں نے اپنا سوال دریافت کیا کہ مجھے آپ بتائیے وہ شخصیت کہاں ہے جو نیا دین لے کر آئی ہیں, جو آل ابراہیم سے ہے, جو دین حق پر ہے, جو لوگوں کو رب حقیقی کا پتہ بتاتی ہیں. بس انہوں نے کہا کہ صبح کے اوقات میں, صبح سویرے وہ ہستی یہاں سے گزریں گے, بس جیسے ہی مجھے نہیں پتا کہ وہ رات کیسی گزری ہوگی جناب سلمان فارسی پر, اور پوری رات سوچ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول کا چہرہ کیسا ہوگا, ان کی آنکھیں کیسی ہوں گی, ان کی مسکراہٹ کیسی ہوگی, مجھے اپنی غلامی میں قبول کریں گے بھی یا نہیں قبول کریں گے. شب ہجر کی سختیاں کوئی اس سے جا کے پوچھے, شب ہجر کی سختیاں کوئی اس سے جا کے پوچھے, تیری راہ تکتے تکتے جسے صبح ہو گئی ہے. بس جب رسول اللہ وہاں سے گزرے, انہوں نے آپ کے سامنے تحفہ پیش کیا, کہا یہ تحفہ ہے, صدقہ ہے. رسول اللہ نے اپنے اصحاب کو دے دیا, خود تناول نہیں کیا. بس پھر ایک اور دفعہ لے کر گئے, کہا یہ ہدیہ میری طرف سے. رسول اللہ نے تناول کیا اور مہر نبوت کا دیدار کرنا چاہتے تھے. 2 نشانیاں تو پوری ہو گئی تھی. رسول اللہ جانتے ہیں کہ کسی کو ان سے کیا طلب ہے, کوئی ان سے کیا چاہتا ہے. بس آپ نے اپنی عبائے مقدس کو اپنے کاندھوں سے ہٹایا. جناب سلمان فارسی نے مہر نبوت کو دیدار کیا جو جگمگا رہی تھی آپ کی پشت مبارک پر, اور اس کا بوسہ دیا. رسول اللہ سے کہا مجھے اپنی غلامی میں قبول کر لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی درد بھری داستان سنائی. رسول اللہ کو بتایا کہ میں کسی کا غلام ہوں. جب رسول اللہ ان کے ساتھ گئے تو اس نے کہا کہ میں ان کو آزاد کرنے کے لیے 40 اوقیہ سونا اور 300 درخت مانگتا ہوں کھجور کے, 300 درخت کھجور کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, آپ کے ساتھیوں نے اپنے ہاتھوں سے ان درختوں کو لگایا, اور کھجور کا درخت 3 سے 5 سال میں بڑا ہوتا ہے اور پھل دیتا ہے. یہاں پر دست کرم مصطفیٰ دیکھیے, مصطفیٰ کے ہاتھوں کی معجز زمائی دیکھیے. رسول اللہ درخت لگاتے جاتے تھے اور جو ہے وہ بڑا ہوتا جاتا تھا. واقعہ مشہور ہو گیا کہ کوئی غلام ہے جو ایسا عاشق ہے کہ اس کے لیے پیڑ جو ہے وہ بڑے ہو گئے اور کھجوریں نکل کر آ گئی ہیں. تو اپنے غلام کو خود آزاد کرایا ہے مصطفیٰ نے. جب تک بکے نہ تھے, کوئی پوچھتا نہ تھا, تم نے خرید کر مجھے انمول کر دیا. تو جناب سلمان فارسی کو بہت بڑا مرتبہ عطا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, آپ نے بڑی قربانیاں دی ہیں اس دین اسلام کے لیے, عشق مصطفیٰ کے لیے, لقائے اللہ کے لیے, لقائے رسول کے لیے, لقائے اہل بیت کے لیے. اور اتنی بڑی سند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے آپ کو ملی کہ رسول اللہ نے فرمایا السلمان منا اہل البیت. جناب امام حسن امام حسین آپ کو نانا کہا کرتے تھے. اللہ اکبر. جناب فاطمہ الزہرا سے بے حد عقیدت رکھتے تھے, اہل بیت کے در کا پتہ بتاتے تھے. کوئی علم کی تلاش میں بھولا بھٹکا اگر آ جاتا تھا تو اسے باب مدینۃ العلم مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب امیر المومنین کا پتہ بتایا کرتے تھے. میرا ہزاروں سلام ہو اس ہستی پر جو رسول اللہ کے ایسے عاشق ہیں کہ قیامت تک ایسی عشق کی داستان اور ایسی مثال نہیں مل سکتی. یہ صدیوں پرانی داستان عشق جو تا قیام قیامت زندہ رہے گی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو
ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ یہ ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں، اور ویڈیوز کو شیئر بھی کیجئے۔ آج کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنی خاص دعاؤں میں سیدہ ہیرا شیرازی کو ضرور شامل رکھیے۔ انشاءاللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک اور عاشق کے تذکرے کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔